बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज थोड़ी गल कर लईए रिमिटेंस का रौला पै गया। तुसी भी कहोगे रिमिटेंस का की रौला पै गया। बई साडे हुक्मरानां दी आदत है कि मुफ्त च रौले पा देंदे ने। बई बंदा पूछे रमज़ान गुज़र गया, ईद आई है, ये वो टाइम है जब माओं के प्यारे, घरों के सरबराह, वो गरीब, वो मज़दूर, वो मेहनत कश तबका जो अपने प्यारों से दूर बैरून मुल्क गए हुए हैं, तो वो रोटी के निवाले तो भेजेंगे ना पाकिस्तान वापस। तो ये उन निवालों को गिन के हुकूमत शेखियाँ मार रही है कि रिमिटेंस वध गई है। ब्लूमबर्ग ने कह दिता है रिमिटेंस वध गई है। बंदा पूछे ब्लूमबर्ग ने की किया है? ब्लूमबर्ग ने ये नहीं दसिया तुहानू कि तुहाडा किसान दहकान 900 रुपये फ़ी मन नुकसान में जा रहा है। ब्लूमबर्ग ने ये नहीं दसिया, इस चीज़ का रौला क्यों नहीं आवाम नू दसदे कि इंडिया का किसान जो है उसकी फ़ी मन पैदावारी लागत ते रौले पाते ने। आज आपने देखा कि पाकिस्तान की सो कॉल्ड फॉर्म 47 की पार्लिमान ने गाज़ा के मुसलमान जिन पे जुल्म ढाया जा रहा है उनके साथ यकजहती के लिए मज़म्मती करारदाद मंजूर कर ली। हाँ, ये तो अच्छी बात है, काबिल सिताइश बात है, लेकिन जो किसान रोल के रख दिया है, ख़ुदकुशी करने पे ग्रोअर पाकिस्तान का आज मजबूर हो गया है, उस पे कोई मज़म्मती करारदाद नहीं लाती हुकूमत। उस पे कोई पॉलिसी इनिशिएटिव नहीं लेने को तैयार ये नहीं हुक्मरान। रहती सहती कसर इरसा ने पूरी कर दी कि 35% पानी भी घट मिलेगा फसलों उगाने लई, तो हुकूमत सपोर्ट प्राइस भी नहीं दे रही प्रॉपर। तो फिर किसान कहाँ जाएगा? इस मुल्क का तहकान कहाँ जाएगा? और रौला पांदे ने रिमिटेंस का। वो बंदा पूछे 18 लाख पाकिस्तानी तो पिछले एक साल में मुल्क छोड़ के चले गए हैं, माओं के प्यारे। तो ये जो पाकिस्तानी दर बदर बाहर फिर रहे हैं, कमा रहे हैं, वो निवाले जेड़े वो अपने भैन भाइयों दे अपने घर वालियां दा पेट पालन लई वापस भेजते हैं पैसा, वो भी तुसी गिनना शुरू कर देता है। इसमें हुकूमत की तो कोई ऐसा अचीवमेंट है तो इतनी कि आपने मुल्क में इतने हालात अबतर कर दिए हैं कि लोग बाहर जा रहे हैं मेडिट्रेनियन में, लॉन्चों में, बोट्स में, नामसाइब हालात में शहीद हो रहे हैं। माओं के प्यारे पानी में मौत की आगोश में सो जाते हैं, हादसात का शिकार हो जाते हैं। मुल्क में हालात इतने ख़राब कर दिए हैं कि लोग बाहर जा रहे हैं नस नस के, तो फिर कहते हैं कि रिमिटेंस आ रही है। बई तुसी हालात बेहतर करोगे तो लोग मुल्क च रहेंगे ना। लेकिन आपने तो ब्रेन ड्रेन में पाकिस्तान को ऑस्कर अवार्ड दिलवा दिया है। दुनिया के गिनीज बुक के रिकॉर्ड में आपने तो अपना नाम पैदा कर लिया है कि सबसे ज़्यादा पाकिस्तानी पिछले साल मुल्क छोड़ के चले जाते हैं। तो ये जो माओं के प्यारे, घरों के सरबराह मुल्क से बाहर हैं, ये उन्होंने अपने घर वालों के लिए पैसे भेजे। इसमें हुकूमत की तो कोई अचीवमेंट नहीं है। हुकूमत ये रौला क्यों नहीं पाती कि सिविक्स मॉनिटर ने डिजिटल स्पेस और शहरी आज़ादियों की जो नफ़ी करने में पाकिस्तान को अपनी वॉच लिस्ट में डाल दिया है, हुकूमत उस चीज़ का रौला तो नहीं डालती। तो कहने का मकसद ये है कि कोई पिविटल पॉलिसी मेजर्स नहीं लिए गए जिसकी कामयाबियों के लिए हुकूमत ढोल पीट रही है कि ब्लूमबर्ग ने कह दिया है कि रिमिटेंस बढ़ गई। भाई रिमिटेंस बढ़ी है क्योंकि आपने पाकिस्तान में ऐसे हालात पैदा किए हैं कि शहरी मुल्क छोड़ के जा रहे हैं, तो जिहड़ा बाहर जाता है फिर उहदे जिहड़े प्यारे इस मुल्क विच दर बदर खाक पसर फिर रहे हैं, उन्होंने 2 वक्त की रोटी खाने लिए पैसे तो भेजने ने ना। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम कहता है कि 82% पाकिस्तानी 2 वक्त की रोटी नहीं खा सकते प्रॉपर। 40% बच्चे स्टंटेड ग्रोथ का शिकार हैं पाकिस्तान में। हुकूमत इन चीज़ों का रौला क्यों नहीं पाती?
لاہور ہائی کورٹ سے، بلوچستان ہائی کورٹ سے اور اسی طرح سندھ ہائی کورٹ سے ججز ٹرانسفر کر کے، جونیئر ججز کو ٹرانسفر کر کے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع کر دیا گیا ہے تاکہ سینیورٹی پر اثر انداز ہو سکے۔ جو سینئر ججز آلریڈی اسلام آباد ہائی کورٹ میں کام کر رہے ہیں وہ سینئر نہ رہ پائیں۔ جو سپریم کورٹ میں کیس لگ گیا ہے، آپ بھی کہیں گے سپریم کورٹ میں کیا کیس لگ گیا ہے؟ سپریم کورٹ میں وہ جڑے جج کہندے نے نا ہائی کورٹ دے قبول ہے قبول ہے قبول ہے، تسی بھی کہو گے یہ کیڑی گل ہوئی؟ بھئی اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا معاملہ ہے نا، جب جج کہہ دے قبول ہے اور چیف جسٹس بھی اس ہائی کورٹ کا کہہ دے قبول ہے تو پھر پریزیڈنٹ صاحب چک کے جج ٹرانسفر کر دیندے نے۔ اسی طرح بلوچستان ہائی کورٹ سے جج ٹرانسفر ہو کے آ گئے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جونیئر ججز، اور یہاں آ کے سینئر بن گئے، اور جڑے اتھے بیٹھے سن سینئر انہوں نے درخواست دے دیتی سپریم کورٹ۔ 5 ججوں نے درخواست دی ہے، سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکایا ہے کہ غضب خدا دا ساڈا کی قصور ہے، اسی اتنے سالاں تو اتھے بیٹھے مکھیاں مار رہے ہیں۔ تسی بھی کہو گے مکھیاں کیوں مار رہے ہیں؟ بھئی ایسا ہی لگتا ہے نا کہ جب اسلام آباد ہائی کورٹ میں دوسری جورسڈکشن سے، دوسری ہائی کورٹ سے حلف کے مطابق جب انہوں نے ایک شخص نے بلوچستان ہائی کورٹ کا حلف لیا ہے، پاکستان کے آئین میں درج ہے، اگر اس کے حلف میں بلوچستان ہائی کورٹ کا ذکر ہے تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں آ کے فریش اوتھ لینا بنتا نہیں سی ہوتا۔ لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ وہ بات جس کا ذکر نہ تھا سارے فسانے میں، وہ بات ان کو بڑی ناگوار گزری۔ تو یہی کچھ ہوا آج سپریم کورٹ میں، جب انہیں بتایا گیا جسٹس مظہر کو کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو ایکٹ ہے 2010 کا، جس کے تحت اسلام آباد ہائی کورٹ بنائی گئی ہے، اس میں تو ٹرانسفر کا گنجائش ہی نہیں ہے۔ ہاں فریش اپوائنٹمنٹ ہو سکتی ہے جس سے پہلے سے موجود ججز کی سینیورٹی پہ کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن ایک کورٹ پیکنگ دا نواں طریقہ ہے نا حکومت دا کہ دوسرے ججاں نو لے آؤ، پرانے اسلام آباد ہائی کورٹ دے ججاں دے سر تے لا دیو جونیئر ججاں نو، تے پھر اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو آلریڈی موجود ججز ہیں ان کی سینیورٹی میں فرق پڑتا ہے۔ پھر اتھے اسلام آباد ہائی کورٹ دا جدو کیس لگ گیا تو سپریم کورٹ میں جسٹس مظہر صاحب تھوڑے سے برہم ہو گئے، کہنے لگے کہ پھر چٹھیاں دی گل پہلے کر لئیے یا جڑی پٹیشنز آئیاں نے دا ذکر کر لئیے۔ تسی بھی کہو گے کہڑیاں چٹھیاں؟ بھئی 6 ججز جو تھے اسلام آباد ہائی کورٹ کے، انہوں نے ایک چٹھی مارچ 2024 میں بھی لکھی تھی کہ انٹرفیرنس ہوتی ہے جوڈیشری کے افیئرز میں۔ تو پھر جج صاحب نے کہا کہ وہ بات کر لیں یا جو ابھی موجودہ معاملات ہیں۔ اب جج صاحب کو کیا کوئی بتائے سپریم کورٹ کو یہ رونا کہ آل دیز میٹرز آر انٹر کنیکٹڈ، جوڈیشری میں انٹرفیرنس تو ہے، جوڈیشری میں پریشرز تو ہیں۔ آج سوال اٹھا جسٹس مظہر کے سامنے کہ یہ جڑے جج جونیئر آئے نے دوسری جورسڈکشن سے، انہاں نو کام کرن تو تے روکو نا فی الحال، کیونکہ سینیورٹی میں یہ سینئر نہیں ہیں، لیکن اب 18 تاریخ کو جو جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا اجلاس ہونے جا رہا ہے، وہ کتنے جونیئر جج نو چیف جسٹس آف اسلام آباد ہائی کورٹ نہ لا دیتا جائے۔ تو پھر جسٹس مظہر نے کہا کہ یہاں تو کوئی درخواست دی ہی نہیں گئی ہے کہ انہیں کام کرنے سے روکا جائے۔ تو کراچی بار دے وکیل صاحب دوڑے دوڑے آئے، انہوں نے کہا کہ آف کورس مائی لارڈ، ہم نے تو درخواست دی ہے کہ انہاں ججاں نو تے سامو اسلام آباد ہائی کورٹ دے جڑے جونیئر آئے نے انہاں نو کام کرن سی تے روکو، وائیاں تباہیاں ماری جا رہے ہیں۔ لیکن سپریم کورٹ نے انفارچونیٹلی یہ پلی ریجیکٹ کر دی کہ جونیئر ججز کو کام کرنے سے نہیں روکا جائے گا۔ اب یہ روش کہاں تک جاتی ہے؟ یہ جونیئر ججز کی کارنامے سر انجام دے جاندے نے، یہ تو پھر تسی ویکھو۔ آئین کے آرٹیکل 200 میں ٹرانسفر کی گنجائش تو ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ میں ٹرانسفر ہوئے جو ججز، لیکن آرٹیکل 175A کیا کہتا ہے؟ ایکویلٹی کو بھی برقرار رکھنا ہے نا، برابری۔ یہ جو پاکستان میں آج کل حالات ہیں،
جس طرح جوڈیشل انڈیپینڈنس پہ انکروچمنٹ کی جا رہی ہے 26ویں آئینی ترمیم کی وجہ سے جو تماشا لگا ہوا ہے عدالتوں میں، اس پہ ایک شعر لکھا ہے، آپ کی نظر کرتے ہیں۔ عرض کیا ہے، ہم قلندر رب روح کے اندر تڑپتے ہیں بیچ سمندر، جلتے ہیں سوچ کے اندر، کرم کھوکھلے اندر، بھرم ہے من کے اندر، ہم قلندر۔ اب ایسے حالات میں میرے تے نہ رہنا، جاگتے رہنا۔ ٹل نیکسٹ ٹائم، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔